لا لا الا پڑھ الہ الا اللہ جب کبھی تم کسی مشکل میں گھرو کوئی پریشانی لاحق ہو کوئی راستہ نظر نہ آ رہا ہو تو اس طرح مانگو جیسے کہ بنا آتی نام دن کا رحمتا وحی لنا من امرنا رشد یہ مانگو تو ایسے ہماری قدرت کے معوضے تمہیں نظر آئیں گے اگر تم نے ڈھنگ سے مانگا اگر تم نے اہتمام سے مانگا سوچ سمجھ کر مانگا تو پھر ایسے تمہیں ہم, ہماری قدرت کے اور رحمت کے ایسے معاوضے نظر آئیں گے جو تمہیں عجیب لگیں گے لیکن ہمارے لیے کوئی عجیب جو کوئی مشکل پیش یہ مانگو اب آج کل لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اس دور کے اندر دین کے اوپر مکمل عمل کرنا جو ہے بڑا مشکل ہو گیا ماحول خراب ہے چاروں طرف فسکو فجور کی آگ بڑکی ہوئی ہے طوفان گرم ہے جھوٹ کا غریبت کا بہتانوں کا اور لوگوں کو ایزا پہنچانے کا اور اوریانی کا پہاشی کا بد نظری کا طوفان ہے اب لوگ کہتے ہیں کہ بھئی ہم کیسے بچیں اس سے بعض لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہمیں صحابہ کرام کے زمانے میں پیدا کیا ہوتا تو ہم بھی اسی جیسے ہو جاتے لیکن ہم تو اس چودہویں پندرہویں صدی میں پیدا ہوئے ہیں اور ایسے ماحول میں پیدا ہوئے ہیں کہ جو ڈوبا ہوا ہے معاشیتوں میں گناہوں میں آدمی باہر نکلے تو نگاہ کو پناہ نہیں ملتی مجلس میں بیٹھے تو زبان کو پناہ نہیں ملتی کان کو پناہ نہیں ملتی کوئی نہ کوئی مسئلہ انسان کے ساتھ رہتا ہے تو کہاں جائیں کس طرح ہم اپنے آپ کو بچائیں تو اللہ تعالی نے بتا دیا کہ اس طرح بچاؤ کہ ہم, ہم سے مانگو کیا مانگو ربنا آتنا ملدُن کا رحمتا واہ لنا من امرنا رشدہ یہ مانگو یا اللہ چاروں طرف آگ بڑکی ہوئی ہے معصیتوں کی گناہوں کی ہمارے شیطان اور نفس کے ہم غلام بنے ہوئے ہیں ہم پر چھا گیا ہے ہم پر مسلط ہو گیا ہے اے اللہ آپ ہمیں اس مصیبت سے نکال دیجئے اور آتنا ملدن کا رحمتا مت لنا من امرنا رشدا رشدہ پھر دکھو کیا ہوتا ہمارے حضرت پالا فرمایا کرتے تھے کہ یوں سمجھو کہ حشر کا میدان ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کھڑے ہیں اور وہاں اعمال بد کا بلندا ہمارے سامنے کیا کچھ کیا تو جب بعض پرس ہوئی تو آپ نے یہ کہہ دیا جواب میں کہ اللہ میاں آپ نے تو ہمیں اگر صحابہ کے زمانے میں پیدا کیا ہوتا تو ہم بھی ویسے ہی بن جاتے ہیں لیکن ہمیں تو آپ نے ایسے زمانے پیدا کیا کہ چاروں طرف آگ بڑکی ہوئی تھی اور چاروں طرف معیتوں کا سیلاب تھا گناہوں کا سیلاب تھا حرام کا سیلاب جہاں جاؤ رشوت کا بازار گرم تھا کاروبار کرو قدم قدم پر رشوتوں کے مطالبے تھے اور باہر نکلیں تو ہمارے آنکھوں کو بنا نہیں ملتی تھی اور خود ہمارے گھروں کے اندر جو ہے وہ اوریانی اور فہاشی کا ایک بڑا سیلاب خود ہمارے ہاتھوں میں موجود تھا تو ایسے میں ہم کیا کرتے آپ نے پیدا ہی ایسے وقت میں کیا تھا بظاہر تو تم نے جواب ایسا دے دیا کہ جو جو ہے اس کو سمجھنا چاہیے لیکن اگر باری تعالی اس کے جواب میں یہ پوچھ لے کہ ٹھیک ہے ہم نے پیدا کیا تھا تمہیں ایسے ماحول کے اندر ظلمتوں کا ماحول تھا معاشیتوں کا ماحول تھا لیکن کیا کبھی ہم سے مانگا تم نے کیا تم نے کبھی ہم سے مانگا کہ یا اللہ یہ چاروں طرف یہ آگ بڑکی ہوئی ہے اسے ہمیں نکال دیجئے تم سے گناہ اگر چھوٹ نہیں رہا تھا تو ہم سے مانگتے نا کہ اللہ چھوٹ نہیں رہا چھڑوا دیجئے اور عزم کے ساتھ مانگتے کہ یہ چھڑوا دیجئے اور ہمیں اپنا تابع فرمان بنا لیجئے ہمیں اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائیے یہ مانگتے نہ ہم سے مانگا کہ اگر مانگا تو بے شک تمہارا عذر جو ہے وہ ٹھیک ہے کہ ہم نے تو آپ سے مانگا بھی تھا آپ نے دیا ہی نہیں لیکن ہم نے ہم سے مانگا کب اگر مانگتے اور اگر ہم نہ بھی دیتے تو تمہارے لیے ایک عذر تھا تمہیں پھر بھی ہم جنت میں داخل کر لیکن جب تم نے ہمیں ہم سے مانگا ہی نہیں جبکہ ہم بار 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 کہہ رہے تھے کہ ان اللہ علیہ کلشین قدیر ان اللہ علیہ کلشین قدیر کوئی چیز ہم سے بعید نہیں تھی کوئی چیز ہم سے عجیب نہیں تھی اور پھر بھی تم نے ہم سے نہیں مانگا تو بتاؤ اس کا کیا جواب ہے تو اس سے معلوم ہوا کہ آدمی اگر کوئی گناہ چھوڑ نہیں پا رہا ہے اپنے آپ کو مجبور سمجھ رہا ہے مجبور حقیقت نہیں ہوتا لیکن نفس اس کو مجبور قرار دیتا ہے تو کم از کم اللہ تبارک بطالہ سے یہ مانگتا تو رہے کہ ربنا آتنا من نا کا رحمتم وہیے لنا من امرنا رشدا یہ تو وردے زبان ہونا چاہیے یہ تو قدم قدم پر آدمی کو مانگنا چاہیے کہ مجھے راستہ دے خود نکال دیجیے آپ کو اپنے پاس سے نکال تو اگر کوئی بندہ یہ کرے تو کم از کم کم از کم وہ ایسا ہوگا کہ اس کو اپنے کیے پر نظامت بھی ہو رہی ہے شرمندگی بھی ہو رہی ہے چھوڑنا بھی چاہ رہا ہے لیکن وہ خوب مبتلا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کم از کم اپنا عذر تو پیش کر رہا ہے اور اس کی برکت سے یقیناً اس میں کوئی شبہ کی بات نہیں ہے کہ یقیناً اس کو راستہ ملے گا بعض اوقات کچھ دیر لگ جاتی ہے ساڑھے تین سو سال لگ گئے تین سو نو سال لیکن بعض اوقات کچھ دیر لگ جاتی ہے لیکن ملتا ضرور ہے اگر کوئی مانگنے والا ہو تو یہ ایک عجیب درس ہے جو قرآن کریم اس میں دے رہا ہے کہ خدا کے بندو مجھے مجھ سے مانگا کرو مانگنا بڑی عجیب اور اللہ تعالیٰ نے یہ ایسا رکھا ہے قرآن شریف اگر پڑھو تو یہ شرط ہے کہ بھائی بزو کے ساتھ ہاتھ لگاؤ بغیر بزو کے قرآن شریف کو ہاتھ نہیں لگا سکتے جنابت کی حالت میں پڑھ بھی نہیں سکتے اگر حالت جنابت ہے یا عورتیں اپنی خاص حیض کی حالت میں ہیں تو تلاوت نہیں کر سکتی قرآن کریم لیکن دعا ایسی چیز ہے اس کے لیے کوئی شرط نہیں نہ بزو شرط نہ تہارت سغرا شرط نہ تہارت کبرا شرط نہ کوئی ایسی ایسی بات کے جو آدمی کا میلا کچالا بیٹھا ہے اور کپڑے بھی اتارے ہوئے ہیں یعنی اوپر کے جس کے سا... جس کے ذریعے دوسروں کے سامنے نہیں جا سکتا ایسے بنیان پہنے پڑا ہوا ہے بنیان اور لنگی پہنے ہوئے اس میں نماز پڑھنا تو مکرو ہے اور اس حالت میں قرآن کریم کی تلاوت بھی کراہت سے خالی نہیں لیکن دو ایسی چیزیں کہتے مانگو چلو تم ننگے ہی تم کسی حالت میں صحیح دعا مانگ لو اس کا راستہ کھلا ہوا ہے چوپٹ لہذا وہ ایسی چیز ہے کہ بندہ اس کو پلے باندھے اور ایسا کچھ بن جائے کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ سے کچھ نہ کچھ مانگ رہا ہو چاہے دلی دل میں جو مسئلہ پیدا ہو گیا اس کو مانگ لے اللہ میں سے چھوٹا ہو گیا بڑا ہو حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ اگر تمہارے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو اللہ سے مانگو یہ کیا بات ہوئی تسمہ ٹوٹ گیا تو موچی کے پاس جائیں اسے ٹھیک کرائے کہ ماں بعد میں جانا پہلے اللہ سے مانگ لینا اللہ سے مانگ لینا یہ اللہ کے ساتھ تعلق پیدا کرنے کا اس کو مضبوط کرنے کا اس سے زیادہ قریب کا راستہ کوئی اور نہیں ہے جتنا اس سے مانگے حضرت ثانی فرماتے ہیں کہ کم از کم ایسے تو ہو جاؤ کہ جیسے ایک بچہ ہوتا ہے وہ اس کے لیے جو کچھ ہے کائنات اس کی ماں ہے تو جہاں کوئی مسئلہ پیش آیا فوراً امی کے پکارے گا کوئی باہر کھیل رہا ہے اور کسی بچے نے ستا دیا تو وہیں سے امی کر کے پکارے گا حالانکہ پتا ہے کہ وہاں امی ہے نہیں بےچاری وہ گھر میں کہیں مصروف ہے لیکن پکارے گا امی تو حضرت فرماتے ہیں کم از کم ایسے تو بن جاؤ جیسے ایک بچہ اپنے ماں کے ساتھ تعلق رکھتا ہے کہ جو کوئی مسئلہ پیش آئے چھوٹا ہو یا بڑا ہو وہ اس سے اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی عادت ڈالو کہ ہر وقت کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہو اور خاص طور پر بہت سے آ... کام ایسے ہوتے ہیں گناہ کے کہ اچھا خاصا نمازی آدمی ہے روزے دار ہے متشرے ہے اور نماز باجمات کا پابند ہے سبھی کچھ ہے لیکن کسی ایک خفیہ گناہ میں اس طرح مبتلا ہے کہ اس سے راہی نہیں ہو رہی جانتا ہے کہ گناہ کر رہا ہوں اور پھر بھی وہ گناہ میں مبتلا ہے چھوٹتا نہیں کیا کرے کم سے کم اتنا تو کرے کہ یہ مانگے رب آن کا رحمتہ یا اللہ مجھ سے چھڑوا یا اللہ میں ہمارے فرمایا کرتے ہیں اللہ میں سے اس طرح باتیں کیا کرو یا اللہ یا تو چھڑوا دیجئے ورنہ میری پکڑ نہ کیجئے میں نے آپ کے حوالے کر دی اپنے آپ یا چھڑوا دیجئے یا میری پکڑ نک تو یہ جب بندہ اتنا ربط پیدا کر لیتا ہے تو جب بارث اعلیٰ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ بندہ بےچارا تھا تو یعنی اپنی حد تک کوشش کر رہا تھا لیکن نفس اس کے اوپر غالب آ گیا تھا شیطان اس پر غالب آ گیا تھا اس نے جو ہے اس کو مجبور کر رکھا تھا لیکن ساتھ ہی ہمارے سے لگاؤ ضرور تھا ہم سے تعلق تھا ہم سے مانگتا تھا تو اس کو محروم نہیں فرمائیں گے